محمد صدیق خان عمرانی کی قیادت میں وسطی محمد شہر میں ایک عظیم و شان ریلی نکالی گئی. مزید دیکھتے ہیں احسان کریم کی اس رپورٹ میں. جی, سیاسی اور سماجی رہنما سرکردہ محمد صدیق عمرانی کی قیادت میں وسطی محمد شہر میں ایک عظیم و شان ریلی, پاک فوج کشمیر بنے کا پاکستان اور سابق صدر جنرل پرویز مشرف کے عدالتی فیصلے کے خلاف ریلی نکالی گئی. ریلی مختلف راستوں سے ہوتے ہوئے یو بی ایل چونک پر اختتام پذیر ہوئی. ریلی میں وسطی محمد شہر کے عوام نے بڑی تعداد میں شرکت کی. ریلی سے سرکردہ محمد صدیق عمرانی, جان محمد سومرو, سکندر علی بھٹی, ذوالفقار ابڑو, اخلاق احمد, جان محمد بھٹی, سرفراز احمد اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاک فوج کے ہیرو کے خلاف عدالتی فیصلے کو ہم نہیں مانتے. پاک فوج دنیا کی نمبر ون فوج ہے. پاکستان کا ازلی دشمن بھارت ہے. پاک فوج اپنے سرحدوں کے چپے چپے کی حفاظت کرنا اچھی طرح جانتی ہے. انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان کے لیے سر کٹا بھی سکتے ہیں, ہم ہر حالات میں پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. کیمرامین ٹیم کے ساتھ احسان کریم, راز نیوز, وسطی محمد.